औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की बेइंतहा हम्द व सना और उसकी महबूब हस्तियों पर बेइंतहा दरूद व सलाम के बाद आमिर बुखारी का आपको सलाम पहुँचे। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से में अल्लाह ताला ने बहुत सारे हक़ाइक़ हमारे सामने रखे हैं। इस किस्से का जो एंड है उसमें भी बहुत सारे ऐसे राज हैं जो इंसान के सामने बयान किए गए हैं। मिसाल के तौर पे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की जब कमीज़ कुर्ता हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आँखों पे लगाया गया, उनके चेहरे पे डाला गया, तो उनकी बसारत लौट आई, उनकी आँखें ठीक हो गईं। अब आज की साइंस इस चीज़ के हवाले से हमें कुछ भी बताने के से कासिर है कि ये कैसे मुमकिन है। इसके बाद जब कुर्ता रवाना हुआ, काफ़िला रवाना हुआ कुर्ता लेके मिस्र से, तो भी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे यूसुफ़ की खुशबू आ रही है। तो ये भी ऐसी हकीकत है कि जिसके बारे में साइंस हमें बताने से कासिर है। इसका मतलब है इंसान के सेंसेस सब कुछ नहीं है। जो हक़ाइक़ हैं, हकीकत अल्लाह ताला ने इसलिए बयान फरमाई है कि इंसान के जो सेंसेस हैं वो हर चीज़ तक रसाई नहीं रखते। इवन हमारे सेंसेस धोखा भी खा जाते हैं। मिसाल के तौर पे गर्मियों के मौसम में रोड पे हम देखते हैं पानी की तरह नज़र आता है, क्या है? ये शराब है। तो हमारी साइंस की बुनियाद क्योंकि हमारी ऑब्ज़र्वेशन पे है, मुशाहिदे पे है, तो इस वजह से साइंस इस हवाले से हमें कुछ भी नहीं बता सकती। साइंस लिमिटेड नॉलेज है, महदूद इल्म है हमारा। मटेरियल और उस मटेरियल एनर्जी जो है उससे रिलेटेड है हमारा ये नॉलेज साइंस का। तो इसलिए इन हक़ाइक़ से हमें साइंस आगाह नहीं कर सकती। इवन बचपन में मैंने BBC का एक प्रोग्राम सुना था ख्वाब के हवाले से, हर हफ्ते बड़ा शौक़ से सुनता था। तो उन्होंने पूरी दुनिया के साइंटिस्ट से भी रब्ता किया, स्कॉलर से भी रब्ता किया, लेकिन उस वक्त बचपन में भी मैं उनके बयान करदा जो हक़ाइक़ थे उनसे मुतमईन नहीं हुआ। इवन जब मैंने कुरान करीम पे जाके रिसर्च की तब मुझे पता चला कि वाकई में ख्वाब एक रियलिटी होती है। कोई साइकोटिक मसाइल नहीं होते इसमें, ना ही ये होता है कि जो सारा दिन इंसान काम करता है तो वही शॉर्ट मेमोरी दोबारा से रिपीट हो रही है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और अल्लाह ताला ने इस ख्वाब के हवाले से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की जो कहानी बयान की है उसमें वाज़ेह तौर पे हमें बताया है कि ये हकीकत होती है, ख्वाब जो है इसको इग्नोर ना किया करें। तो इसके बाद जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखें ठीक हो गईं, बीनाई लौट आई, तो उन्होंने कहा कि क्या मैं आपको नहीं कहता था कि जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते, जो अल्लाह ने मुझे इल्म दिया है तुम्हें वो इल्म नहीं दिया गया। इसका मतलब है ये रोया का जो इल्म है, ये ख्वाब का जो इल्म है, ये हदीस का इल्म जो है, हदीस का मतलब क्योंकि अल्लाह ताला ने ख्वाब को हदीस कहा है, तो जो हदीस का इल्म है ये हकीकी इल्म है जो खुदा की तरफ से अता होता है और ख्वाब में हकीकत होती है। इवन स्पिरिचुअल लोग जो हैं, रूहानी शख्सियात, इस ख्वाब की अहमियत को अच्छी तरह जानते हैं, वाकिफ़ हैं इस चीज़ से। लेकिन आम पब्लिक जो है हमारी ख्वाब को ज़्यादा अहमियत नहीं देती, हालांकि खुदा की तरफ से गाइडलाइंस मिलती हैं इंसान को, तो इसलिए ख्वाबों पे थोड़ा गौर किया करें। इसके बाद जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम सही हो गए तो उनको ले जाया गया हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई और उनके वालिदैन एंटर हुए, दाखिल हुए, तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनका बहुत एहतराम और अक़ीदत के साथ वेलकम किया। वालिदैन को उसने अपने साथ रिहाइश दी और भाइयों को बहुत अच्छी लेवल की रिहाइश अलग से अता की। उन्हीं भाइयों को जिन्होंने कत्ल करने की कोशिश की थी, उन्हीं भाइयों ने जिन्होंने कुएं में डाला था, उनको इज़्ज़त भी दी, उनके खाने का इंतज़ाम भी किया, उनकी रिहाइश का इंतज़ाम भी किया। तो ये किस्सा है हमारे लिए, अगर हम अल्लाह के अंबिया पे ईमान लाने वाले लोग हैं तो हमें भी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तरह बिहेव करना चाहिए।
ہمیں اللہ کے بندوں کی طرح بیہیو کرنا چاہیے، لوگوں کے کھانے کا انتظام کرنا چاہیے، ان کی رہائش کا انتظام کرنا چاہیے، ان کی خطاؤں سے درگزر کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود ستار العیوب ہے، عیب پہ پردے ڈالنے والی ذات ہے۔ جب ہم اس کے بندے ہیں تو ہمیں اس طرح سے جلسوں میں ایک دوسرے کے عیب سب کے سامنے بیان کرنا، الزام لگانا، یہ کم از کم کسی مومن کا، کسی مسلمان کا وتیرہ نہیں ہونا چاہیے، جو ہم جلسوں میں دیکھتے ہیں یا انتقامی کارروائیاں ہم دیکھ رہے ہیں سیاسی بنیادوں پہ، جس کی وجہ سے پورے ملک میں ایک فساد برپا ہے۔ تو اس لیے ہمیں ان چیزوں سے ایوائڈ کرنا چاہیے۔ ان قصوں سے ہمیں جو سبق ملتا ہے کہ ریاستی معاملات ہیں چاہے معاشرتی معاملات ہیں، ان میں آپ کو صبر سے کام لینا ہے، درگزر سے کام لینا ہے، امن سے رہنا ہے، ایک دوسرے کی ضروریات کو پورا کرنا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے اس قصے میں، ان کے کردار میں ہمارے لیے واضح گائیڈ لائنز ہیں۔ اس لیے تو ہمیں کہا گیا ہے کہ تمام انبیاء پہ ایمان لائیں۔ ایمان لانے کا مطلب یہ نہیں کہ زبان سے کہہ دینا ہے ہم نے کہ بس ہم ایمان لائے ہیں، بلکہ ان کی پیروی بھی ہے۔ جیسے حضرت یوسف علیہ السلام نے بیہیو کیا، ہم نے اسی طرح بیہیو کرنا ہے۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار کروں گا، انشاءاللہ وہ بہت کریم ہے، وہ آپ کو معاف فرما دیں گے۔ تو اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والدین کو تخت پہ بٹھایا۔ تو جب تخت پہ بٹھایا، اتنے عرصے کی جدائی اور دکھ کے بعد جب وہ اپنی اولاد سے ملے اور وہاں سے اتنا پیار اور قدر ملی، تو وہ بے ساختہ حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ تو ان کو دیکھتے ہوئے بھائی جو تھے وہ بھی سجدے میں گر گئے۔ تب حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ اس خواب کی وہ تعبیر ہے کہ جس میں نے دیکھا تھا ایک چاند ہے، ایک سورج ہے اور 11 ستارے ہیں جو مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ تو یہ 11 ستارے میرے بھائی مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ چاند ماں کے حوالے سے ہے، شفقت کا ایک سایہ ہے، اور باپ جو ہے سورج کے حوالے سے ہے، روشنی کے مین سورس کے حوالے سے زندگی کا وسیلہ ہے۔ تو اس حوالے سے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے خواب کی پھر تعبیر وہاں پہ دہرائی کہ یہ میرے خواب کی تعبیر ہے کہ مجھے والدین نے بھی سجدہ کیا ہے سورج اور چاند کی بیس پہ، اور ستاروں نے بھی سجدہ کیا ہے جو میرے بھائی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ واضح کیا ہے کہ دیکھو، خواب جو دیکھا جاتا ہے، کیونکہ انسان کا نفس خواب دیکھ رہا ہوتا ہے، انسان کی اپنی ذات دیکھ رہی ہوتی ہے، ان آنکھوں سے نہیں دیکھ رہے ہوتے، کیونکہ جب نیند میں ہوتا ہے انسان تو آنکھیں بند ہوتی ہیں۔ تو انسان کا اس وقت دیکھنا اور طرح سے ہوتا ہے، پھر ہم ان کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں ہماری ان لینگویجز میں اپنے جذبات و احساسات کے اظہار کے لیے۔ تو اس لیے خواب امپورٹنٹ چیز ہے، ریئل چیز ہے، ان پہ فوکس کیا کریں، خدا کی طرف سے گائیڈ لائنز ہیں یہ ہمارے لیے۔ تو اپنے معاشرے میں امن لانے کی کوشش کریں، اس طرح سے لڑائی جھگڑے ہمیں زیب نہیں دیتے۔ جس طرح سے اب پاکستان کا حال بنا ہوا ہے، جب ایسے پوری دنیا میں جہاں کہیں پہ بھی ہیں، آپ کا مسلک کوئی بھی ہے، چاہے آپ یہودی ہیں، چاہے آپ نصارہ میں سے ہیں، چاہے آپ مسلمانوں کے کسی فرقے سے ہیں، تو بہرحال ہیں تو آپ اللہ ہی کے بندے، تو آپ کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ ہمارے لیے جو قدرت کی طرف سے گائیڈ لائنز ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ نے امن سے رہنا ہے، شفقت سے رہنا ہے، ایک دوسرے کی خبر گیری کرنی ہے۔ تو اس کے بعد بنی اسرائیل کے ساتھ کیا ہوتا ہے، کیونکہ اس ٹائم پہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام، ان کے گھر والے، ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہوتے اور مصر میں پہنچ گئے تھے، تو مصر میں حضرت اسرائیل یعنی حضرت یعقوب اور ان کے بیٹوں کا یعنی بنی اسرائیل مکمل طور پہ پہلی بار مصر میں اکٹھے ہوئے۔ یہاں سے پھر آگے نسل کے ساتھ کیا ہوا، آگے آنے والی نسلوں میں حضرت یوسف علیہ السلام کی نسل میں کون سے انبیاء آئے اور
بنیامین کی نسل میں کون سے آئے، یہودا کی نسل میں کون سے آئے، پھر یہودی کیسے بنے، یہ سارا کچھ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ دعا گو ہوں آپ اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔